منشیات سمگلنگ میں ملوث غیر ملکی ماڈل ٹریسا سیشن عدالت میں پیش. سرکاری وکیل کے رخصت پر ہونے کے باعث کیس کی سماعت بغیر کارروائی ملتوی کر دی گئی. ملزمہ نے ایڈیشنل سیشن جج علی رضا سے جلد کیس ختم کرنے کی استدعا کی، جس پر عدالت نے فریقین کے وکلا کو ہر صورت عدالت میں پیش ہونے کے احکامات جاری کرتے ہوئے کیس کی سماعت 8 نومبر تک کے لیے مؤخر کر دی. عدالت اب تک گواہان کے بیانات قلم بند کر چکی ہے. عدالت آئندہ سماعت پر ملزمہ کو سوال نامہ دے گی، جس کے بعد ملزمہ کا بیان قلم بند کیا جائے گا. غیر ملکی ماڈل ٹریسا کا چالان کسٹم حکام نے مکمل کر کے عدالت میں جمع کروا رکھا ہے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ارشد علی، لاہور نیوز.